बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कहानी ख़ज़ाना के नाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, हाज़िर खिदमत हैं तालीमात ख्वाजगान चिश्त रहमतुल्लाहि अलैह की नई वीडियो के साथ। आज की वीडियो में ज़िक्र करेंगे शहरों की तबाही के बारे में, क़यामत के आसार के बारे में, औरतों की फर्माबरदारी के बारे में, ग़ुलाम को आज़ाद करने की जज़ा के बारे में। तो चलिए शुरू करते हैं। मजलिस सौम में शहरों की तबाही के बारे में गुफ्तगू हुई। आपने फरमाया कि आखिरी ज़माने में शहर बसबब गुनाहों की शामत के बर्बाद हो जाएंगे। चुनाचा मैंने ख्वाजा यूसुफ चिश्ती रहमतुल्लाह अलैह की ज़ुबानी से सुना है कि एक दफ़ा मैं समरकंद की तरफ जा रहा था तो मैंने ख्वाजा याहिया समरकंदी की ज़ुबानी सुना कि अमीरुल मोमिनीन हज़रत अली ने रवायत फरमाई है कि जब ये आयत नाजिल हुई, व इम मिन करियती इन्नहनु मुहलिकुहा कबला यौमल क़यामती औ मुअज़्ज़िबुहा अज़ाबन शदीदन काना ज़ालिका फ़ी किताबिल मस्तूर। यानी कोई शहर ऐसा नहीं जिस पर क़यामत से पहले हम मुसीबत और अज़ाब और हलाकत नाज़िल ना करें और वो शहर वीरान ना हो। आसारे क़यामत के बारे में हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने फरमाया, चूँकि आखिरी ज़माने में गुनाह कसरत से होंगे, मक्के को हबशी लोग वीरान करेंगे और मदीना मुनव्वरा कहत से बर्बाद हो जाएगा और भूख के मारे खलकत मर जाएगी और बसरा, इराक और मशहद शराब खुनों की शामत व अमाल के सबब ख़राब होंगे और इस साल मुसीबतें बहुत नाजिल होंगी और औरतों के बद अमाल से भी ख़राब होंगे और मुल्क शाम बादशाह के जुल्म से बर्बाद होगा और मकड़ी आसमान से उतरेगी और रूम कसरत लवातत के सबब ख़राब होगा। आसमान से हवा चलेगी जिससे तमाम आदमी सो जाएंगे और हलाक हो जाएंगे और खरासान और बल्ख ताजरों की ख़यानत के बाइस वीरान होंगे और मुसलमान उसकी शामत से मुर्दार हो जाएंगे। इसके बाद फरमाया कि मैंने ख्वाजा मौदूद चिश्ती रहमतुल्लाह अलैह की ज़ुबानी सुना है कि ख्वारज़म और चंद शहर जो इसके गिरदोनवा में वाक़या हैं वो रागो रंग और मुनकरात के बाइस ख़राब होंगे और एक दूसरे को हलाक करेंगे और ख़ुद भी हलाक हो जाएंगे। लेकिन सियोस्तान सख्त मुसीबतों, तारीकियों और ज़लज़लों से टुकड़े टुकड़े हो जाएगा और जिस ज़मीन में रहते होंगे निस्तो नाबूद हो जाएगी। लेकिन मिस्र और दूसरे शहरों की ख़राबी की ये वजह होगी कि आखिरी ज़माने में औरतों को कत्ल करेंगे और कहेंगे नाउज़ुबिल्लाह ये फ़ातिमा है, खाक उनके मुँह में। बस हक़ ताला उनको ज़मीन में गर्क करेगा और सिंध और हिंदुस्तान भी वीरान हो जाएंगे। फिर फरमाया कि ज़ना और शराब खोरी के सबब वीरान होंगे। मशरिक़ या मग़रिब में जो शहर है सब के फसादों की बला हिंद में पड़ेगी। फिर आपने फरमाया कि जब शहर इस तरह पर ख़राब होंगे तो इमाम मेहदी ज़ाहिर होंगे और मशरिक़ से मग़रिब तक उनके अदल की धूम मच जाएगी और हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम आसमान से नीचे उतरेंगे और इन दोनों को मुसलमानी अज़हद अज़ीज़ होगी और उस वक्त दिन बहुत छोटे होंगे, चुनाचा एक दिन में एक नमाज अदा होगी। फिर फरमाया कि मैंने ख्वाजा हाजी रहमतुल्लाह अलैह की ज़ुबानी सुना है कि उसके अहद में साल महीनों की तरह और महीने हफ्तों की तरह और हफ्ते दिनों की तरह होंगे और दिन एक वक्त में गुजर जाएंगे। ख्वाजा साहब रहमतुल्लाह अलैह ने आपदीता होकर फरमाया, ए दरवेश, आदमी को चाहिए कि इन्हीं सालों और महीनों को वो साल और महीने ख्याल करे। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है कि मेरे बाद कुतिया के बच्चे पैदा होंगे, ना कि आदमी के। अब ख़ुद लोग क्यास करें क्योंकि ज़माना दराज गुजर चुका है। जो ही ख्वाजा साहब ने इन फ़वाइद को ख़त्म किया, आप याद इलाही में मशगूल हो गए और दुआ को वापस चलाया। चौथी मजलिस में औरतों की फर्माबरदारी के बारे में गुफ्तगू हुई। आपने फरमाया, अमीरुल मोमिनीन हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने फरमाया है कि मैंने
جناب رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زبان مبارک سے سنا کہ جو عورت اپنے خاوند کی فرمانبرداری کرتی ہے وہ فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا کے ہمراہ بہشت میں داخل ہوگی۔ اس کے بعد فرمایا کہ جس عورت کو خاوند بستر پر طلب کرے اور وہ نہ آئے تو اس کی تمام کی ہوئی نیکیاں دور ہو جاتی ہیں اور وہ ایسی صاف رہ جاتی ہے جیسے سانپ کینچلی اتار کر، اور اس کے شوہر کی طرف سے اس کے ذمے اس قدر بدیاں ہو جاتی ہیں جتنی کہ جنگل کی ریت، اور اگر وہ عورت مر جائے اور شوہر اس کا راضی نہ ہو تو اس کے لیے دوزخ کے 7 دروازے کھل جاتے ہیں، اور اگر عورت سے خاوند راضی ہو اور عورت وفات پا جائے تو اس کے لیے بہشت کے 70 درجے قائم ہوتے ہیں۔ پھر فرمایا کہ میں نے لکھا دیکھا ہے کہ جو عورت خاوند سے ترش روئی سے پیش آئے اور اس کی طرف نہ دیکھے تو اس کے اعمال نامے میں آسمان کے ستاروں کے برابر گناہ لکھ دیے جاتے ہیں۔ پھر فرمایا کہ اگر خاوند کی ناک کے ایک نتنے سے خون جاری ہو اور دوسرے سے پیپ اور عورت اسے زبان سے صاف کرے تو بھی خاوند کا حق ادا نہیں ہوتا۔ اے درویش، اگر خدا کے سوا کسی کو سجدہ کرنا جائز ہوتا تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم حکم فرماتے کہ عورتیں اپنے خاوند کو سجدہ کریں۔ اس کے بعد غلام آزاد کرنے کے بارے میں گفتگو شروع ہوئی۔ اسی اثناء میں ایک درویش آیا اور ادا بجا لا کر جو غلام اس کے ہمراہ تھا خواجہ صاحب کے روبرو آزاد کر دیا۔ خواجہ صاحب نے دعائے خیر کی، پھر فرمایا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا ہے کہ جو شخص غلام آزاد کرتا ہے اس کے بدن کی ہر رگ کے بدلے اس شخص کو پیغمبری کا ثواب ملتا ہے، اور دنیا سے باہر جانے سے بیشتر ہی اس کے چھوٹے بڑے گناہوں کو خدا بخش دیتا ہے، اور اس کے بدن پر جتنے بال ہیں ہر بال کے بدلے ایک شہر بہشت میں اس کے نام بناتے ہیں، اور اس کی ہر رگ کے بدلے اسے نور دیتے ہیں، اور اس پر پل صراط آسان کرتے ہیں، اور آسمان پر اس کا نام اولیاء میں شمار کرتے ہیں۔ پھر فرمایا کہ ایک دن رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بیٹھے ہوئے تھے اور اصحاب بھی آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں حاضر تھے۔ امیر المومنین حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ اٹھے اور عرض کی، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، میرے پاس 40 غلام ہیں، میں نے 20 غلام اللہ تعالیٰ کی رضا کے لیے آزاد کیے۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دعائے خیر کی۔ اتنے میں حضرت جبرائیل امین علیہ السلام نازل ہوئے اور کہا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، حکم الہی یوں ہے کہ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے جسم پر جتنے بال ہیں آپ کی امت میں سے اسی قدر آدمیوں کو ہم نے دوزخ کی آگ سے نجات دی، اور اسی قدر ثواب حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حاصل کیا۔ اس کے بعد امیر المومنین حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اٹھے اور عرض کی، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، میرے پاس 30 غلام ہیں، ان میں سے 15 میں نے اللہ تعالیٰ کی رضا کے لیے آزاد کیے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دعائے خیر کی۔ اتنے میں حضرت جبرائیل علیہ السلام تشریف لائے اور فرمایا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، فرمان الہی یوں ہے کہ جس قدر رگیں ان غلام کے جسموں میں ہیں ان سے 50 گنا آدمی آپ کی امت کے دوزخ کی آگ سے آزاد کیے، اور اسی قدر ثواب حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو عنایت ہوا۔ اس کے بعد امیر المومنین حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اٹھے اور فرمایا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، میرے پاس غلام بہت ہیں، ان میں سے 100 غلام خدا کی رضا کے لیے آزاد کیے۔ رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دعائے خیر کی اور حضرت جبرائیل علیہ السلام تشریف لائے اور فرمایا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، حکم الہی یوں ہے کہ جتنی رگیں ان غلاموں کے جسموں میں ہیں ان سے 100 گنا آدمی آپ کی امت کے بخش دیے گئے، اور ثواب حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو عنایت ہوا۔ اس کے بعد امیر المومنین حضرت علی کرم اللہ وجہ الکریم اٹھے اور فرمایا،
یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، میرے پاس دنیا کی کوئی چیز نہیں، میرے پاس جان ہے سو خدا پر میں نے قربان کی۔ یہی باتیں ہو رہی تھیں کہ حضرت جبرائیل امین علیہ السلام تشریف لائے اور کہا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، فرمان الہی یوں ہے کہ ہمارے علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس دنیا کی کوئی چیز نہیں۔ ہم نے دنیا میں 18,000 عالم پیدا کیے ہیں، آپ کی اور حضرت علی کی رضا پر ہم نے ہر عالم میں سے 10,000 کو دوزخ کی آگ سے نجات بخشی۔ پھر فرمایا کہ خواجہ چشتی رحمۃ اللہ علیہ کا طریق تھا کہ جو بزرگ خواجہ صاحب کی خدمت کے لیے آتا، جو غلام آپ کی خدمت میں پیش کرتا، خواجہ صاحب اس کو قبول فرما کے آزاد کر دیتے کہ شاید قیامت کے دن اسی کی بدولت دوزخ کی آگ سے بچ جائیں۔ پیارے دوستو، آج کی ویڈیو کو یہیں پر ختم کرتے ہیں۔ حاضر ہوں گے اسی سلسلے کی اگلی ویڈیو کے ساتھ۔ اللہ کریم سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمیں بھی اپنے بزرگوں کے نقش قدم پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے، ہمیں اپنا اور اپنے پیارے رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا عشق عطا فرمائے۔ آمین یا رب العالمین۔